तंजीला भाभी, तेवर चीज सिर्फ कहने से काम नहीं चलेगा। अगर बेटा बोला है तो बेटे के सब फर्ज निभाने पड़ेंगे। बहू को भी खुश करना पड़ेगा। तंजीला भाभी ने इतना कहते हुए एक अजीब सी मुस्कुराहट दी, जिसे देखकर मेरे मन में गुदगुदी होने लगी। इसका मतलब है भाभी लाइन दे रही है। उस दिन तो मना कर रही थी, फिर आज क्यों? शेरू जी, वो तो है भाभी जी। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि कोई शिकायत ना हो किसी को मेरी तरफ से। इतना कहकर मैंने दूध का गिलास उठाकर पी लिया और उनसे जाने की इजाज़त मांगी। तंजीला के सास ससुर और तंजीला भी मुझे बाहर तक छोड़ने आए। मैं फिर आने का कहकर अपने खेतों की तरफ चल दिया। शाम तक मैं खेतों में रहा और शाम को दिलदार मामा और बख्तियार मामा के साथ वापस घर आ गया। रात का खाना खाने के बाद मैं अपने कमरे में जाने ही वाला था कि मायरा मामी ने मुझे आवाज़ देकर मुझे बताया कि वो आज नहीं आने वाली और किताब की भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, वो दीबा मम्मी के पास है। मुझे उनकी बात से तसल्ली हुई और फिर मैं अपने कमरे में आकर लेट गया। मैं भी बेड पर लेटा ही था कि मेरे मोबाइल पर कॉल आने लगी। मैंने देखा तो ये नाहिदा बाजी थी। मैंने कॉल अटेंड की। आ गई याद आपको नाहिदा बाजी? तू तो याद करेगा नहीं। मैंने सोचा मैं ही कर लूँ। और मेरी प्यारी प्यारी बाजी, कोई पागल ही होगा जो आपको याद ना करे। मैं हर वक्त आपके साथ गुजरे पल याद करता रहता हूँ। नाहिदा बाजी मुस्कुराते हुए, झूठा शेरू। अरे सच बाजी, आप इतनी प्यारी हैं कि कोई आपको एक बार मिल ले तो आपको भूल ही नहीं सकता। आप इतनी प्यारी हंसने हंसाने वाली बातें करती हैं कि जब भी मुझे वो बातें याद आती हैं अपने आप हंसी आ जाती है। नाहिदा बाजी, क्या सच में तुम्हें मेरी बातें अच्छी लगती हैं? मैं तो हर वक्त तुम्हें तंग करती रहती हूँ शेरू। आपका यही एटीट्यूड तो मुझे अच्छा लगता है और मैं जानता हूँ आप मुझे प्यार भी उतना ही करती हैं। नाहिदा बाजी, बस बस, बड़ा प्यार वाला है, एक फ़ोन तो कर नहीं सकता? नालायक कहीं का। नाहिदा बाजी से थोड़ी देर बात करने के बाद कॉल कट कर दी और थोड़ी देर बाद ही सना बाजी का फ़ोन भी आ गया। लगता है दोनों सब मिलकर ही करती हैं। शेरू, मैं आपके ही फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था। सना बाजी, तुझे कैसे पता मैं फ़ोन करने वाली हूँ? शेरू, वो इसलिए मेरी प्यारी प्यारी बाजी कि अभी अभी नाहिदा बाजी की कॉल आई थी और मुझे पता है आप दोनों आपस में बात करती हो और सब मिलकर करती हो। सना बाजी, ज़्यादा स्मार्ट मत बनो, एक कॉल तो कर नहीं सकते, बस बातें बनानी आती हैं। शेरू, अरे बाजी, मैं यहाँ बिज़ी था, बस टाइम ही नहीं मिला। मगर आपने कौन सा कर लिया? और मुझे पता है अब भी नाहिदा बाजी की वजह से आपने कॉल की होगी। सना बाजी, एक तो मैंने खुद फ़ोन किया, ऊपर से तुम मुझे बातें सुना रहे हो। जाओ, मैंने नहीं करनी बात तुमसे। शेरू, अरे अरे, अब तो गुस्सा हो गई। प्लीज़ बाजी, गुस्सा मत होना वरना। सना बाजी, वरना क्या? वरना आप फिर से मुझे कस कर पकड़ लेंगी और मेरी जान निकल जाएगी। सना बाजी पहले तो समझी नहीं, मगर जब उन्हें समझ आया तो बरस पड़ी। सना बाजी, तुम अब जब मिलोगे तो वो हाल करूँगी कि सारी अकड़ निकल जाएगी। शेरू, अकड़ कैसे निकलती है पता है आपको? ये कुछ ज़्यादा ही हो गया था, पता नहीं कैसे मेरे मुंह से निकल गया। सना बाजी, तुम नालायक गंदे, इतना कहकर बाजी ने फ़ोन काट दिया। मुझे लगा अब तो मैं गया, कहीं बाजी मेरी शिकायत ना कर दे। मैंने वापस फ़ोन लगाया मगर उन्होंने काट दिया और बार बार मैं करता गया, वो काटती गई। फिर मैंने मैसेज टाइप किया, सॉरी बाजी, गलती से निकल गया, प्लीज़ माफ़ कर दो प्लीज़। मगर बाजी का कोई जवाब नहीं आया। मुझे टेंशन होने लगी। तकरीबन 15-20 मिनट बाद मेरे फ़ोन की मैसेज टोन बजी। मैंने देखा तो सना बाजी का ही मैसेज था, जिसमें सिर्फ गुड नाइट लिखा था। मैसेज पढ़कर मुझे थोड़ा सुकून मिला और मैंने भी गुड नाइट और थैंक यू का मैसेज कर दिया। उसके बाद कोई मैसेज नहीं मिला और मैं भी लेट गया। रात 12 बजे के बाद मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला और दीबा मामी कमरे में आ गई। दरवाज़ा बंद करके दीबा मामी मेरे पास आई। दीबा मामी, शेरू सो गया क्या? शेरू, आप? नहीं, मैं बस अभी लेटा ही था। दीबा मामी,
یہ تم نے مائرہ کے ساتھ کیا کیا؟ بھلا وہاں بھی کوئی کرتا ہے؟ بیچاری کی چال بگڑ گئی ہے شیرو، وہ تو بڑے شوق سے کر رہی تھی سب، اور انہوں نے خود ہی کہا تھا آپ کو بھی کرنا ہے کیا؟ دیبا مامی: نہ بابا نہ، مجھے نہیں کرنا، دیکھا ہے میں نے اس کا حال، مجھے تو معاف کرو۔ شیرو: اس کا مطلب آپ مجھے مائرہ مامی سے کم پیار کرتی ہیں، ورنہ آپ ایسا نہیں کہتی۔ دیبا مامی: ایسا مت کہو شیرو، میرا دل جانتا ہے اب میں تم سے کتنا پیار کرتی ہوں، تم نے تو میرے سونے جیون میں رنگ بھر دیے ہیں، اگر ایسا کرنے سے ہی تجھے پیار کا احساس ملے گا تو کر لے میرے ساتھ بھی، میں اف تک نہیں کروں گی۔ دیبا مامی نے بڑے گمبھیر لہجے میں یہ بات کہی تھی جو سیدھا میرے دل پر لگی، اور میں نے دیبا مامی کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ شیرو: میں تو مذاق کر رہا تھا مامی جی، میں اچھی طرح جانتا ہوں آپ مجھے بہت پیار کرتی ہیں۔ دیبا مامی: مگر میں نے مذاق نہیں کیا، اب تو میرے ساتھ بھی کرے گا؟ نہیں مامی جی، ویسے ہی ہوگا جیسے آپ کو اچھا لگتا ہے۔ دیبا مامی: میں کہہ رہی ہوں نا کہ میں بھی مائرہ کے جیسے تیرے ساتھ پیار کرنا چاہتی ہوں۔ شیرو: نہیں مامی جی، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ دیبا مامی: نہیں، اب تجھے کرنا ہی پڑے گا۔ شیرو: ٹھیک ہے مامی جی، مگر آج نہیں، کیونکہ اگر میں نے آپ کے ساتھ آج ایسا کیا تو کل آپ کی بھی چال بگڑ جائے گی، جس سے کسی کو شک بھی ہو سکتا ہے۔ پہلے مائرہ مامی، پھر آپ۔ دیبا مامی: ٹھیک ہے، مگر مجھے بھی یہ ذائقہ چکھنا ہے جب تجھے ٹھیک لگے۔ شیرو: ضرور مامی جان، آپ بتائیں کیا ارادہ ہے؟ دیبا مامی شرماتے ہوئے: تجھے نہیں پتا کیا ارادہ ہے؟ دیبا مامی کی مسکراہٹ بہت پیاری تھی، مجھے بہت پیار آیا ان پر، اور میں ان کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ گیا۔ مامی بھی میرا ساتھ دینے لگی۔ اس دن تو جلدی جلدی میں مزہ نہیں آیا تھا، آج طبیعت سے آپ کو پیار کروں گا، اور ان کے پاس آ گیا۔ شیرو: مامی جی، آپ سے ایک بات پوچھنی تھی، کیا آپ کو شاکر کے کمرے سے کوئی کتاب ملی تھی تصویروں والی؟ دیبا مامی: ہاں، میں نے وہ مائرہ کو دے دی ہے، آج وہ پوچھ رہی تھی۔ شیرو: آپ نے وہ کتاب تو دیکھی ہوگی، اس میں جیسے انگریز کھیلتی ہیں میں ویسے ہی آپ کے ساتھ کھیلنا چاہتا ہوں، لیکن اب تو کتاب چھوٹی مامی کے پاس ہے۔ دیبا مامی: تو جیسے چاہے کھیل، اور وہ کتاب کل لے لینا مائرہ سے، یا میں لے آؤں گی، کل کر لینا اس کے جیسے۔ دیبا مامی بڑی بےتاب ہو رہی تھی، میں نے اور انہیں تڑپانا ٹھیک نہیں سمجھا اور ان کے قریب ہو گیا۔ صبح کے 3 بجے تک ہم اکٹھے رہے اور آخری میچ کے بعد چلی گئی اور میں بھی سو گیا۔ دیر سے سونے کی وجہ سے میں دیر سے جاگا اور اکھاڑے سے آج چھٹی ہو گئی۔ میں تیار ہو کر جب نیچے گیا تو گھر میں اس وقت اماں، دیبا مامی اور مائرہ مامی ہی تھیں۔ دیبا مامی کی آنکھیں تھوڑی لال تھیں، شاید وہ ٹھیک سے سوئی نہیں تھی، مگر ان کا چہرہ آج چمک رہا تھا کیونکہ ان کو مکمل سکون مل گیا تھا۔ نائلہ مامی: آج گیا نہیں تو کسرت کرنے؟ شیرو: وہ آج آنکھ نہیں کھلی صبح۔ نائلہ مامی: لگتا ہے تو دیر تک جاگنے لگا ہے، اب سے میں روز تیرے کمرے میں خود جا کر دیکھوں گی کہ تو سویا یا نہیں۔ مائرہ مامی: ارے باجی، اتنی سی بات کے لیے آپ کیوں فکر کرتی ہیں؟ میں ہوں نا، میں دیکھوں گی، اور جاگ رہا ہوگا تو خود اسے سلاؤں گی۔ میں چپ چاپ ناشتہ کرتا رہا اور کھانا کھاتے ہی باہر نکل گیا، کہیں آج میری شامت نہ آ جائے۔ میں آج میوش سے ملنے کا سوچ کر اس کے گھر کی طرف نکل پڑا، مگر وہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ سوچا چلو نہر پر چلتا ہوں، کہیں کپڑے دھونے نہ گئی ہو۔ جب میں نہر پر گیا تو کچھ عورتیں کپڑے دھو رہی تھیں، مگر ان میں میوش نہیں تھی۔ پھر میں ٹائم پاس کرنے کے لیے ان سے تھوڑا دور جا کر بیٹھ گیا اور بہتے پانی کو دیکھتے ہوئے اپنی زندگی کے بارے میں سوچنے لگا۔ اس بار سالگرہ کے دن کے بعد سے میری زندگی مسلسل بدلتی جا رہی تھی، کیسے مائرہ مامی، میوش اور پھر دیبا مامی کے ساتھ میرے رشتے بنے، کہاں پہلے مجھے مزے کے بارے میں کوئی علم ہی نہیں تھا، اور آج میرے پاس 3 مست لڑکیاں تھیں جسے میں جب چاہے مل سکتا ہوں۔ کہاں میں منحوس بنا گھومتا تھا اور اب پورا گاؤں مجھ پر فخر کر رہا تھا۔ میں اپنی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا کہ کسی نے مجھے میری سوچ کی دنیا سے باہر نکالا۔ عورت: یہاں اکیلے بیٹھ کر کیا کر رہے ہو دیور جی؟
ذرا میری تھوڑی مدد ہی کر دو۔ میں عورت کی آواز سن کر ہڑبڑا کر اٹھا اور جیسے ہی پیچھے دیکھا تو میرے سامنے تنزیلہ بھابی کھڑی تھی جو مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ شیرو: بھابی آپ یہاں؟ تنزیلہ بھابی: میں تو کب سے یہی ہوں، مگر لگتا ہے آپ کہیں کھوئے ہوئے ہیں۔ کس کے خیالوں میں کھوئے ہو؟ لگتا ہے کوئی دل لے گئی ہے آپ کا۔ شیرو: کیا بھابی آپ بھی میرا مذاق بنا رہی ہیں؟ میں تو بس ایسے ہی بیٹھا کچھ سوچ رہا تھا۔ تنزیلہ بھابی: ذرا مجھے بھی تو پتہ چلے، ایسی کون سی بات ہے جو اتنی دیر سے آپ کو میری آواز نہیں سنائی دے رہی تھی؟ شیرو: وہ سب چھوڑیں، آپ کو کوئی کام تھا کیا؟ کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔